आपकी होस्ट दागा एंड वेलकम टू माय व्लॉग। तो आज बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम साहिबा ने आज इस्लामाबाद के मुकामी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान के कुछ पैगामात और अपने खदशात का इजहार किया है। अलीमा खानम साहिबा का कहना है कि इमरान खान जो हैं वो किसी भी सूरत मौजूदा हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने के हक़ में नहीं हैं, बल्कि इमरान खान साहब का इस हवाले से कहना है कि मुज़ाकरात सिर्फ उनके साथ किए जाएंगे जो असल में जो है वो सारे निज़ाम को चला रहे हैं, यानी मुज़ाकरात उनके साथ किए जाएंगे जिनसे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात की है, यानी मौजूदा सियासी जमातें जो हैं उनके साथ मुज़ाकरात करने के हक़ में इमरान खान साहब किसी सूरत नज़र नहीं आ रहे। साथ ही साथ अलीमा खानम साहिबा ने ये बात भी वाज़ेह की है कि इमरान खान ने पाकिस्तान में जो इस वक्त मौजूदा जुल्म हो रहा है अवाम पर, उस हवाले से इमरान खान साहब का कहना है जी कि मैं कैद में ही ठीक हूँ, मैं इस तरह के निज़ाम में रहने की बजाय या इस तरह के निज़ाम के साथ किसी भी तरह से चलने से बेहतर ये है कि मैं जेल में ही अपनी ज़िंदगी गुजार दूं। साथ ही साथ अलीमा खानम साहिबा ने एक ये इंकशाफ भी किया है कि इमरान खान साहब को जेल में ये बातें कही जा रही हैं कि वो 9 मई के हवाले से, जो इमरान खान साहब अक्सर हमने देखा कि CCTV फुटेज के बारे में बात करते हुए सुनाई दिए गए हैं, तो इमरान खान साहब कहते हैं जी कि मुझे अंदर से ये डील्स दी जा रही हैं कि आप 9 मई के हवाले से जो है वो मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार कर लें और इसे कबूल कर लें और CCTV फुटेज का मुतालबा आप ना करें। अगर तो आप इस तरह करते हैं, मौजूदा निज़ाम को चलने देते हैं और सियासत में मदाखलत नहीं करते, तो आपकी रिहाई के बारे में सोचा जा सकता है। इमरान खान साहब का जो भी अब तक के केसेस बनाए गए हैं, 100 से ज़्यादा केसेस इमरान खान साहब पर चल रहे हैं, उनमें सबसे अहम जो है वो अल-कादिर केस है जो इमरान खान साहब पर चल रहा है। 190 मिलियन पाउंड केस जो है, उस वाले से इमरान खान साहब का और अलीमा खानम साहिबा का कहना है कि जो केसेस इमरान खान साहब पर बनाए गए हैं उन्हें वकील और अदालतें सुनने को ही तैयार नहीं हैं। जज वहाँ से केस के टाइम पर रफू चक्कर हो जाते हैं या अगली तारीखें दे दी जाती हैं और कई देर तक सुनवाई नहीं होती, क्योंकि जज साहिबान ये बात जानते हैं कि इमरान खान साहब पर जो केसेस हैं उनमें कुछ भी ऐसा मौजूद नहीं है और वो केसेस सिर्फ एक नफ़रत की बुनियाद पर और एक इंतकामी कार्रवाई की बुनियाद पर इमरान खान साहब पर जो है उन्हें बनाया गया है। इसलिए जजेस और अदालतें जो हैं वो इंसाफ फराहम करने में मुकम्मल तौर पर जो हैं वो नाकाम हैं। आज हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में आमिर डोगर साहब ने एक इंकशाफ किया है जिसमें आमिर डोगर साहब कहते हैं कि जिस दिन इमरान खान साहब को पहली बार गिरफ़्तार किया गया था तो उससे पहले चंद लोग इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए आए थे और इमरान खान साहब को इत्तला दी गई थी कि आपको गिरफ़्तार किया जा रहा है, आप अगर चाहें तो अभी इसी वक्त पाकिस्तान को छोड़कर किसी भी और मुल्क में जा सकते हैं। यानी कि ये ऑफ़र इमरान खान साहब को दी गई थी गिरफ़्तारी से पहले, और ये बात वाज़ेह कर रहे हैं आमिर डोगर साहब। और इस पर इमरान खान साहब ने उन लोगों को ये जवाब दिया था कि मैं किसी भी सूरत अपना मुल्क जो है वो छोड़कर जाने के हक़ में नहीं हूँ। साथ ही साथ जी हमारे एक बहुत ही नामी गिरामी सहाफ़ी हैं कामरान शाहिद साहब, उन्होंने आज एक ख़बर ब्रेक की है जिसमें वो कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो इमरान खान से मुलाकात के लिए जेल जाने के लिए तैयार हैं, यानी कि नवाज़ शरीफ साहब खुद अडयाला जेल जाएंगे और इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात करके मामलात को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि इमरान खान साहब ने मुकम्मल तौर पर मौजूदा हुकूमत और सियासी जमातों के साथ बैठने से इनकार कर दिया है। इमरान खान सिर्फ़ और सिर्फ फ़ौज के साथ मुज़ाकरात चाहते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब का ये मानना है कि इस वक्त मुल्क में मुकम्मल तौर पर जो है वो आमरीत है और मौजूदा हुकूमत की किसी भी किस्म की कोई अहमियत या वैल्यू नहीं है। दूसरे ममालिक भी इनको किसी भी तरह से अहमियत देने को तैयार नहीं है। जो भी मामलात होते हैं वो फ़ौज के जो सरबराह हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ ही किए जाते हैं। इसलिए इमरान खान साहब भी मुज़ाकरात जो है सिर्फ़ और सिर्फ फ़ौज के साथ ही करने पर ज़ोर दे रहे हैं। साथ ही साथ जी इब्राहिम अकार्ड के हवाले से जी बहुत सी इस तरह की खबरें आ रही हैं, बहुत से सहाफ़ी इस बारे में बात कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये कहा है और वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये कहा है जी कि
ابراہیم اکارڈ جو ہے اگر فلسطین اپنی ایک ریاست بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر ہم اسرائیل کے ساتھ تعلقات استوار کرنے پر سوچا جا سکتا ہے۔ میرا سوال یہ ہے، خواجہ آصف صاحب 17 سیٹوں کی حکومت لے کر آپ اسمبلی میں پہنچے ہیں، رجیم چینج کے نتیجے میں آپ جو ہے وہ اقتدار میں آئے ہیں، ووٹ کی جو عزت کو آپ لوگوں نے پامال کیا ہے اس بنیاد پر آپ لوگ جو ہے وہ آئے ہیں، تو کس بنیاد پر آپ لوگ اتنے بڑے بڑے بیانات دیتے چلے جا رہے ہیں، کس حیثیت سے آپ لوگ یہ باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں، جبکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے مکمل طور پر یہ چیز واضح کی تھی کہ کسی بھی صورت اسرائیل کے ساتھ جو ہیں وہ تعلقات استوار نہیں کیے جا سکتے کیونکہ یہ ایک ناجائز ریاست ہے۔ تو اس طرح تو پھر کیا سمجھا جائے کہ یہ چیز مان لی جائے کہ دیٹ لنچ واز ناٹ فری ایٹ آل، اب اس جو امریکی صدر کے ساتھ لنچ کیا گیا تھا اس کے ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں، اور واضح طور پر اب یہ باتیں ہونے لگی ہیں جی کہ جیسے پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے، کیونکہ یہ بات عام لوگ نہیں کر رہے، یہ بات اس ٹائم حکومت میں جو بیٹھے افراد ہیں وہ یہ چیز جو ہے کھلے عام اب کہہ رہے ہیں کہ ابراہیم اکارڈ کے حوالے سے اب سوچا جا سکتا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنا لیے جائیں، جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے دیٹ از اے ٹیررسٹ اسٹیٹ، جس طرح سے غزہ میں انہوں نے ایک نسل کشی کرنے کی کوشش کی ہے اور وہ ظلم و ستم اب تک جاری رکھے ہوئے ہیں، تو ایک مسلمان ریاست کا ایک ایسی ریاست کے ساتھ ہاتھ ملانا اور ایسے معاہدے کے لیے ایگریمنٹ اپنا شو کرنا، دس از ناٹ اے ویری گڈ تھنگ ایٹ آل، اور یہ کسی بھی طرح سے پاکستان کے عوام کو قبول نہیں ہوگا، یہ سیدھی ملک میں فسادات کو ہوا دینے والی ایک بات ہے جو اب تک نظر آ رہی ہے۔ جی اعجاز سعید ہیں ہمارے بہت ہی اچھے صحافی ہیں، انہوں نے ایک رپورٹ دی ہے جی کہ ملک ریاض نے عاصم منیر صاحب کو، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے 3000 کنال زمین جو ہے وہ شہدا کے نام جو ہے وہ دے دینے کا ان سے اظہار کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اعجاز سعید صاحب یہ بھی بتا رہے ہیں جی کہ صدر زرداری جو اس وقت صدر پاکستان ہیں ان کی تبدیلی کے بھی جو امکانات ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ دو بڑی امپورٹنٹ دو نیوزز ہیں جو دی گئی ہیں اس حوالے سے کہ ایک تو جو ملک ریاض صاحب کا اس طرح فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو خط لکھنا، اور دوسرا صدر زرداری کی جو تبدیلی ہے اس کے بارے میں بھی بہت زیادہ غور و فکر کیا جا رہا ہے۔ یہ اعجاز سعید صاحب نے نیوز جو ہے اسے بریک کیا ہے ڈیورنگ این انٹرویو۔ دوسری طرف اگر ہم پاکستان کی معیشت کی بات کریں تو پاکستان کی معیشت کا تو اس وقت کوئی حال جو ہے نہیں ہے، غریب عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، لوگ جو ہیں وہ غربت کے دلدل میں دھنستے چلے جا رہے ہیں، جبکہ جو عوام مار ایک امیر نواز بجٹ جو موجودہ حکومت نے پیش کیا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہی ہے۔ اس حوالے سے اگر دیکھیں تو پاکستان کی معیشت کا جو حال ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ 2 کروڑ نوجوان جو ہیں وہ بے روزگار ہیں، جس میں 34 سے 35% پڑھا لکھا نوجوان شامل ہے، جو ایک ایلیٹ کلاس کا طبقہ پاکستان میں موجود ہے۔ اب وہ بھی پاکستان میں رہنے کو ترجیح نہیں دے رہے ہیں، اپنے تمام تر اثاثے سمیٹ کر وہ ملک سے باہر چلے جا رہے ہیں۔ 3 سال کے اس ہائبرڈ نظام نے پاکستان کے غریب عوام کو مکمل طور پر ختم کر کے رکھ دیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جی ماہر جو معاشیات ہیں ان کے بھی بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ حفیظ پاشا صاحب نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ پاکستان اس وقت بے روزگاری کی شرح 22% ہو چکی ہے، جو بے روزگاری کے اعتبار سے ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح ہے، جبکہ آج سے 5 سال پہلے یعنی عمران خان صاحب کے دور حکومت میں یہ شرح 6.5% تھی، یعنی کہ اٹ از اے ہیوج چینج ان دا ہائبرڈ سسٹم آف دس لاسٹ 3 ایئرس۔ تو سوچنا چاہیے، حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے عوام کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ دوسری طرف جی ماہر معاشیات اشفاق تولا صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ اگر حکومت نے اپنی پالیسی ایسے ہی جاری رکھی اور اس طرح معاملات چلائے تو پھر ڈالر 300 روپے سے بھی اوپر چلا جائے گا۔ انٹر بینک میں ڈالر 284 ہے اور مارکیٹ میں 294 روپے کا بھی نہیں مل رہا ہے۔ 8 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھانے سے مہنگائی میں اضافہ ہو گیا ہے۔ کل ہی کی نیوز تھی جی کہ جو ٹرینز کے جو رینٹ ہیں، جو ریلوے کے رینٹ ہیں وہ بڑھا دیے گئے ہیں۔ ریلوے مالکان کا کہنا ہے جی کہ ڈیزل کی میں جو اضافہ کیا گیا قیمتوں میں، اس کی وجہ سے کرائے جو ہیں وہ 2% جو ہیں وہ بڑھا دیے گئے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو روزمرہ کی اشیاء ہیں ان کی قیمتوں میں بھی دیکھا جائے تو ایک تابڑ توڑ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ جو شخص ایک وقت کی بمشکل 2 وقت کی روٹی کھایا کرتا تھا، اب وہ
ایک وقت کی روٹی کھانے سے بھی گیا گزرا ہو گیا ہے۔ اب تک کے لیے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے تو کسی بھی قسم کی کوئی خوشخبری نظر نہیں آ رہی۔ ساتھ ہی ساتھ سوشل میڈیا پر میو ہاسپٹل کے حوالے سے ایک ویڈیو گردش میں ہے جس میں دیکھا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جو مریض زیر علاج ہیں ان کو ادویات جو ہیں وہ فراہم نہیں کی جا رہی ہیں۔ لوگ اپنے گھروں سے پنکھے لے کر آ رہے ہیں اور وہاں پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتا رہے ہیں جی کہ ہمیں اتنے مہنگی ادویات اور انجیکشنز لکھ کر دے دیے جاتے ہیں، کسی بھی قسم کی جو سہولت ہے وہ فراہم نہیں کی جاتی۔ تو مریم نواز صاحبہ تو ان کو تو جنا کے نام کے ساتھ منسوب کر دیا جانا تھا، تو کیا ہوا ان سب وعدوں کا؟ میو ہاسپٹل کی حالت تو سامنے موجود ہے۔